उसके बाद जब शादी का वक्त आता है तो वो लड़का उस लड़की से रिश्ते से इनकार कर देता है, या फिर यूं कहता है कि मेरे घर वाले नहीं मान रहे हैं। आपको लगता है ना कि आप इस चीज से नहीं निकल पाएंगे, आप उस शख्स को खोना नहीं चाहते, आप उस शख्स को किसी और का होता हुआ नहीं देखना चाहते। वो आपके 10-10 कॉल्स इग्नोर कर रहा है और कॉल्स उठाकर आपको बदतमीजी से बातें कर रहा है कि यार मैं बिजी था या मैं बिजी थी, क्यों परेशान कर रहे हो। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे इस टॉपिक पे बात करनी थी, क्योंकि मेरे पास जो इंस्टा में काफ़ी सारे मैसेजेस आते हैं। मैं किसी का भी नाम नहीं लेना चाहती हूँ, क्योंकि प्राइवेसी मेरी जिम्मेदारी में है, आपकी प्राइवेसी। लेकिन इस टॉपिक पे मुझे बात करना बहुत ज़रूरी था। मैं बात करने वाली हूँ टॉक्सिक रिलेशनशिप के बारे में। आजकल लोग बहुत ज़्यादा हराम रिलेशनशिप में पड़े हुए हैं। मैं हराम रिलेशनशिप को कभी भी नहीं कहती कि आप हराम रिलेशनशिप में पड़े, लेकिन हाँ, अगर दीन की कमी की वजह से, इल्म की कमी की वजह से, या कभी इस्लाम किसी को भी नहीं मना करता कि आप किसी को पसंद ना करें, लेकिन हाँ, अगर आपने पसंद किया है तो आप निकाह की तरफ जाएं, निकाह का पैगाम लेकर जाएं। लेकिन आप कभी भी उस चीज़ को बगैर निकाह के अगर लंबा खींचेंगे तो जाहिर सी बात है उस रिश्ते में प्रॉब्लम आएंगी। लेकिन आजकल बहुत सारी मेरी बहनें, मैं बहनों का इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ज़्यादातर मैंने लड़कियों के केसेस में ये देखा है। खैर, हो सकता है कि कुछ लड़के भी इस चीज़ में पड़े हो कि वो एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में पड़े हुए होते हैं। टॉक्सिक रिलेशनशिप और इस्तगफार का क्या कनेक्शन मैं आज आपको बताऊंगी। एक इंसान की ज़िंदगी दरम भरम हो रही होती है, एक इंसान की ज़िंदगी चक्की में जिस तरह से पीस रहे होते हैं उस तरह से पीस रही होती है। एक लड़का है या एक लड़की है, दोनों आपस में एक बहुत कम जगह पे ऐसा होता है कि दोनों एक दूसरे के साथ लॉयल है, या दोनों एक दूसरे की बहुत ज़्यादा दिल से रिस्पेक्ट करते हैं या बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। ज़्यादातर केसेस में मैंने देखा है कि लड़की जो है लड़के से बहुत मोहब्बत कर रही है और लड़का उसको इग्नोर करता है, उसके पास बातें करने के लिए वक्त नहीं होता है, या फिर साल 2 साल 3 साल वो उससे बातें कर लेता है, और उसके बाद जब शादी का वक्त आता है तो वो लड़का उस लड़की से रिश्ते से इनकार कर देता है, या फिर यूं कहता है कि मेरे घर वाले नहीं मान रहे हैं, या फिर वो लड़का उसको इग्नोर करना शुरू कर देता है। कहीं कहीं तो ऐसा हुआ है कि लड़के ने शादी कर ली, लड़की जो है बेचारी पीस रही है, लड़की सुसाइड तक करना चाहती है। मैंने कितने ऐसे केसेस जो खुद हैंडल किए हैं अपने इंस्टा पे, अल्हम्दुलिल्लाह, कि आपको सुसाइड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला बेहतरीन रास्ते निकालेगा। मैंने बहुत सारे लोगों को ये चीज़ दी है कि आपको इस हराम चीज़ की तरफ नहीं जाना है। मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा है कि उनका रिलेशनशिप तो चल रहा है, लेकिन एक जो है दूसरे को उंगली पे नचा रहा है। जब उसका दिल चाहता है बात करता है, जब उसका दिल चाहता है उससे मोहब्बत से बातें करता है, जब उसका दिल चाहता है उसको रोता हुआ छोड़ देता है, जब उसको चाहता है। कुछ केसेस तो इस तरह के होते हैं कि मार पीट तक होती है। हमारे यहाँ तो ये चीज़ें बहुत कम देखने को मिलती है, क्योंकि जो रिलेशनशिप है वो डिस्टेंस होता है, लेकिन बहुत जगह पे ऐसे होती है जो आपस में लड़के लड़कियां कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं या साथ में रह रहे हैं, वहाँ पे मारपीट तक होती है। और हम इतने बेवकूफ़ होते हैं कि हम उसे खोने के डर से, कि कहीं हम उस शख्स को खो ना दे, उसकी सारी ज्यादती को जो बर्दाश्त कर रहे होते हैं, हम उसके रिश्ते में इसलिए सिर्फ होते हैं कि वो शख्स हमसे दूर ना हो जाए। अगर इस चीज़ को आप गौर करेंगे, इस चीज़ को आप गौर से देखेंगे, तो आपको समझ आएगी कि आप इस रिश्ते में खुश कहाँ पे हैं। ना वो शख्स आपको मोहब्बत दे रहा है, ना वो शख्स आपको खुशी दे रहा। खुशी तो वो होती है ना कि जब मेरा भी दिल चाहे तो तुम मुझसे मोहब्बत से बात करो, मेरा दिल चाहे तो तुम मेरे कॉल्स पिक करो, मेरा दिल चाहे तो तुम मुझे इज्जत दो। ये नहीं होता कि तुम्हारा दिल चाहे तब तुम सब इज्जतें दो, मोहब्बतें दो, और जब मेरा दिल चाहे तो तुम मुझे रोता हुआ छोड़ दो, तुम दोस्तों में बैठो, तुम घर वालों के लिए मुझे छोड़ दो, तुम मुझे गालियां दो, तुम मुझे फिजिकली और मेंटली जो है वो टॉर्चर करो। ये सारी चीजें जो होती है वो एक टॉक्सिक रिलेशनशिप होता है। आप इस तरह से आप अपने टॉक्सिक रिलेशनशिप को झेल रहे होते हैं, आप रो रहे होते हैं, आप देख रहे हैं कि सामने वाला आपकी कदर नहीं कर रहा है, लेकिन आप इस चीज से नहीं निकल पाते हैं।
آپ خود سوچیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ اس چیز سے نہیں نکل پائیں گے، آپ اس شخص کو کھونا نہیں چاہتے، آپ اس شخص کو کسی اور کا ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، آپ یقین کریں کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کرائیں گے، اگر آپ کثرت سے استغفار کرنا شروع کریں گے نا، آپ کو لگے گا کہ میں ایک ٹاکسک ریلیشن شپ میں استغفار کو کیوں گزاری، تو جی اگر آپ استغفار کرنا شروع کریں گے نا، تو سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ کے دل میں جو یہ گرد و غبار بیٹھے ہیں، یہ چیزیں جو بیٹھی ہے، جو ایک غلط رشتے کو جھیلنے کے لیے جو آپ کے دل میں گندگی بیٹھ گئی ہے، وہ چیز اللہ تعالیٰ آپ کے دل سے سب سے پہلے صاف کر دے گا. آپ کو اس شخص کی ظلم اور زیادتی سے باہر نکالے گا جو آپ کی زندگی میں غم اور مصیبتوں کا کارن بن رہے ہیں. آپ کے دل سے اس شخص کو کھونے کا ڈر ختم کر دے گا. آپ کو آج لگتا ہے نا کہ میں اس شخص کو کھو دوں گی یا کھو دوں گا تو میں مر جاؤں گا، آپ دعائیں کرتے کہ اللہ وہ شخص میری قدر کرے. آپ یہ کیوں دعا نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس پریشانی، اس غم سے باہر نکال دے؟ کیونکہ بے شک آپ نکاح کے بغیر خوش رہ ہی نہیں سکتے. نکاح میں اللہ نے برکت رکھی ہے، نکاح میں اللہ نے محبت رکھی ہے. ایسی محبت ہے جو اللہ تعالیٰ دو انجان لوگوں کا بھی نکاح ہوتا ہے نا، اس میں بھی اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے. آپ کا کون سا رشتہ ہے کہ آپ اس چیز میں جوجھ رہے ہیں، اس کی مارے کھا رہے ہیں، اس کی گالیاں کھا رہے ہیں، وہ آپ کے گھر والوں کو بے عزت کر رہا ہے، آپ کو بے عزت کر رہا ہے، آپ کو ذلیل کر رہا ہے، اور پھر بھی اگر وہ شخص دو بات آپ سے محبت سے کہہ دے یا دو بات آپ کو اپنی طرف سے ایک کال کر دے تو آپ مرتے ہوئے چلے جاتے ہیں اس کے پاس. وہ آپ کے 10 کالز اگنور کر رہا ہے اور کالز اٹھا کر آپ کو بدتمیزی سے باتیں کر رہا ہے کہ یار میں بزی تھا یا میں بزی تھی، کیوں پریشان کر رہے ہیں. اور آپ ہے کہ ایک کالز کے لیے اس کے وقت کو گن کر انتظار کرتے ہیں، ایک رپلائی کے لیے مر رہے ہوتے، جبکہ کل جب رشتہ نیا تھا وہ شخص آپ کے آگے پیچھے گھومتا تھا، ہر وقت آپ کو میسیجز اور کالز کرتا تھا. کیوں سمجھ نہیں آتی کہ آپ اپنی زندگی کو اسپوائل کر رہے ہیں؟ اگر وہ لڑکا آپ کے مقدر میں ہے یا وہ لڑکی آپ کے مقدر میں ہے تو آپ بہترین طریقے سے بھی تو اس چیز کو حاصل کر سکتے ہیں. اگر اللہ نے مقدر میں لکھ دیا ہے تو وہ آپ کے پاس چل کر آئے گا، چاہے آپ اس کو لات مار کر چھوڑ دو. لیکن اگر وہ شخص آپ کے مقدر میں نہیں لکھا تو آپ اس کی مارے کھا لو، آپ اس کے لیے جان دے دو، وہ آج نہیں تو کل آپ کی زندگی سے دور چلا جائے گا. اور بیسٹ چیز جو یہ ہے نا، میں آپ کو یہ چیز بہت اچھی بات، بہت پوائنٹ والی بات بتا رہی ہوں کہ آپ جس چیز کے پیچھے اور خاص کر رشتے کے پیچھے جتنا وقت لگاؤ گے، جتنا بھاگو گے، جتنا مناؤ گے، جتنا رو گے، وہ شخص آپ کو اپنے پیروں تلے رونتا چلا جائے گا. جب آپ ہمت کرو، آپ کو یہ ہمت کرنا پڑے گی. آپ کے اندر ہمت نہیں آ رہا ہے، آپ نماز میں دعائیں کریں اللہ تعالیٰ سے، آپ استغفار کریں، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ اسٹرینتھ، وہ پاور ڈال دی ہے کہ آپ اس شخص سے اگر بات نہ بھی کرو. میں نے ایسی میریکلز سٹوریز بھی اپنی ویڈیو میں شیئر کر رکھی ہے کہ ایک لڑکی جو سوچتی تھی، ایسا ہوتا بھی نہیں تھا، صرف سوچ کر کہ وہ شخص اگر مجھ سے ایک دن بات نہ کرے تو میرا کیا بنے گا، وہ شخص اگر مجھ سے دور چلا گیا تو کہیں میں مر نہ جاؤں، میں تو اس کے بغیر ایک پل جینے کا سوچ نہیں سکتی. ایسی سٹوریز میں نے آپ کو شیئر کی کہ اتنی ایک لڑکی کو اتنا زیادہ خوف ہوتا تھا. لیکن اس لڑکی نے استغفار کرنا شروع کیا، کثرت سے استغفار کرنا شروع کیا، کثرت سے اللہ تعالیٰ سے رشتہ جوڑنے کی کوشش کی. آج وہ لڑکی کہتی کہ وہ لڑکا اس کے مقدر میں تھا، الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا رشتہ اس سے کروا دیا. لیکن وہ کہتی ہے کہ اب میرا دل نہیں، مطلب پریشان تو دور ہے، وہ لڑکا مجھ سے 2 3 مہینے بھی باتیں نہیں کرتا نا، تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے اسے کھونے کا خوف نہیں پیدا ہوتا، یہاں تک کہ مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ اگر میری شادی اس سے نہیں ہوئی تو میں مر جاؤں گی. اس طرح اللہ نے اس کے دل میں سکون پیدا کر دیا ہے. تو آپ بھی استغفار کریں. آپ یہ ایک حرام ریلیشن شپ ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو اس سے توبہ کرنی ہی چاہیے. اگر اللہ نے چاہا تو آپ کا نکاح اگر اس سے لکھا ہے آپ کے مقدر میں، اللہ تعالیٰ حلال طریقے سے اس شخص کو آپ کی زندگی میں لائے گا، بلکہ آپ دونوں کے بیچ میں نکاح کے بعد محبت بھی پیدا کر دے گا. آپ کو ذلیل خوار ہونے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی اس شخص کے آگے. آپ چھوڑیں گے اس شخص کو اگر وہ مقدر میں وہ آپ کے پیچھے بھاگتا ہوا آئے گا، یا پھر یوں جان لیں کہ آپ نے ہر طرح سے کوشش کر رکھا ہے کہ آپ کو اس رشتے کو بچانا ہے. اس شخص کے لیے آپ کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے، وہ شخص اپنی طرف سے کوئی ایفرٹس نہیں ڈال رہا ہے،
وہ صرف آپ کو پریشان کر رہا ہے، صرف آپ کی محبت کا فائدہ اٹھا رہا ہے. اور جب کسی شخص کو کوئی محبت کرنے والا شخص مل جاتا ہے تو اس کی زندگی میں یہ ایک تکبر کا باعث بن جاتا ہے کہ میرے اندر کچھ ایسی چیز ہے جو وہ یہ شخص میرے لیے اتنا پریشان ہے، میرے لیے اتنا روتا ہے یا روتی ہے، مجھ سے باتیں کرنے کے لیے اتنا تڑپتا ہے یا تڑپتی ہے. وہ شخص کے اندر تکبر آ جاتا ہے. تو آپ کو اس کی تکبر کو توڑنا ہے. تکبر کے لائق صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے. تو آپ کو اس کے تکبر کو توڑنا ہے. آپ کو اس ٹاکسک ریلیشن شپ سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد چاہیے. آپ کچھ بھی کر لے بغیر اللہ تعالیٰ کی مدد کے آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. آپ کثرت سے استغفار کریں. اور میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اسی ٹاکسک ریلیشن شپ سے ریلیٹڈ ایک میریکل اسٹوری شیئر کروں گی، جو کس طرح سے وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ اتنا ٹاکسک تھا اور کس طرح سے اب اس کی زندگی میں سکون ہے، خوشیاں، اور کس طرح یہ سب ہوا. میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میریکل اسٹوری ضرور شیئر کروں گی، تو ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا. اور ایسی موٹیویشنل ویڈیو اور میریکل اسٹوری کے لیے اور ایسی موٹیویشنل ٹاپک کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.